golongan yang lewat kami nama. Mana mala bani ane majlis adami siapa saya dah ada siapa mana gerane ke abad ushak firman. Mana mara homi jatuh ane dunia dah lihat bayan khususan saya nuar bishan saja khadim sensya. Piala lagi sensya pada dunia dah lihat bayan. Nanti ruan ke masumi alaihissalam bersahaya mereka. Kabulnya jaya tak amin turutlah dia cuci. Mana mala sah sabni kene madi bana. عزدار ماتندار کربلا شام کو زمار بنا جن جن دل میں محبت علیہ جن اکھن میں قبر حسینہ وہ دیس تائیں نمبر جس تائیں بھین بھا جسے عزدن کر کربلا شام مدینہ جو زیارت نصیب فرما چھلم جنی دعا گھریتا آنیوں کی مصیب آنیوں کی مصیب جن جن دل میں نمام نردار جب حال ایک سی رنٹی ہو دعا برو مولا ہمیں کی صحت دے قبول یہ جا ہے انہیں نہ کرے مانو حلی بند کرے گئی نہ انہیں کرے دعا بھنا بھنی ماں برائی دعا جو اجی چیلہ ناسان سے دہی لے مطا کہیں جے بھر ساں بغیر باز آرہا ہو رہا مجھے یقین کاملہ جو حسین جے چیلہ دے عباس نہیں گو جو کہہ رہے علی جی دھیر ملکہ شام ام المسائب عالمہ غیر معلمہ شریکت الحسین اساں جہاں تا خالی نہ بوٹائی مجھے مولا بیماران کے شفائے کاملہ کا فرما سمجھیں اتاں جو اتھیوں پیاسی وان مجھے مولا بیماران کے شفائے کاملہ کا فرما انہا بیمار دھیئے پتر جواز تو تھی جیکہ بھئی بھاوے بھین بیمار نہا ہائے کریاں چھڑی بینی کے حالات بیمار کرے چھڑی ایک اچالی گھر خالی رٹھا ستن سالن میں وار اچھا تھی اس نانے جی قبر جی روز لیو بارندی ہی بوسو دیکھتے ہیں نانا مجھے عمر بدس جاں مجھے بچھوڑو بدس جاں اکبر کام بعد مدینہ ہوندہ نظر تو اچھے بیونا بیمار پتر جی واسطو تھی جب وہ زینب جیڑی بوا سا کدھیں ہونا بازار کدھیں ہونا دربار ونی ونی بابی انسالن میں ڈاڑی اچھی کرے چھتی تو اللہ تھکری پیان آج نہ تھکری آنجو آج زینب جو مکانی ہے کدھیں ہونا بازار کدھیں ہونا دربار ونی ونی بابی انسالن میں پڑھا جو بلو جائے ہائے گئی آپ پنجے امام خادا نصر علیہ جب کہیں پوچھو مدینہ میں مولا یہ بڑھڑو کہیرا مولا جد شرم حیاء کریں گناہنی معافی گھر مجھے بابو سجاد مولا بابین سالن میں آقا جی ناڑی اچھی سجاد مسلطہ ہوتی داہ کر یا شام دے مو کرے چھے سکینہ جے سوالن بڑھڑو کرے چھے سکینہ جے سوالن مجھے اچھی ناڑی کرے چھے انہ سائن امام جی واسطہ تھی اللہ دے نری ناتا فرما بین سائن سورہ سلام اللہ علیہ جی صدقے بین بھاج بیماری جی صدقے مجھے مولا بیمارن کے شفائے کاملہ تا فرما بے اولادی جگہ بیٹھان جن کے پھٹے گھر جن جن کے دھیوں گھر جن اصغر جی ان ماں جو واسطہ دی جگہ سجی زندگی اس سمتے ہوئی اللہ اکبر جن جلائے چوتھا امام فرمائے دے ایک جمعہ بی بی جو ضرور پڑھا جائے تو مٹا پگوڑا زیادہ اچھی ہو جن جو آقا دادی جی مہرہ ہو جی امام چوتھا فرمائے دے جنہیں اس ستیز تھی دی مجھے اما رباب سورج دے بہن کندی روئی چیندی ہے جو ایڈی گرمی اچھل جگہ دہیں جنہیں حسین جلال چھلے مطلب ما زہرہ جی کنیدہ ہو زہرہ جو پٹھ رہا صدقہ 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 مولا تجھا گوڑا قبر رباب سے بھجا ہے جو ایڈی گرمی اچھلے آئے کریں آج جو ایڈی گرمی اچھلے جگہ دہیں جنہیں حسین جلال چھلے مطلب انہ سائن جو واسطہ تھی مجھے مولا اولاد نرینا تا فرما تمام اس دعا مجھے زمین قبول مقبول فرما انہ نزادران نے دعا جو صدق محقیر جو دعا قبول تھے مجھے پڑھائی بزرگن جو پڑھائی سائن دادا شاہ جو خرچ خراجات نازم ممبر سائن جو دعا سب نے جو دعا بلکہ ماہین لفظ پھیرائی چاہاں دا ناصر علی شاہ کہ جگہ حتہ بلند انہ دھور مچے بجو اکبر جو میندی آوارے حتہ جو واسطہ تھی قاسم مولا جے گانے وارے حتن جے واسطہ تھی سکینہ جے رسل وارے حتن جے واسطہ مجھے مولا آسا جے غناہن کے ندس جہاں بانی کریمی گھر سے جہاں تمام دعاوں قبول فرما یا حسین
سب کا ولی دعا امام زمانہ جو ظہور میں تاجیل فرما مجلس قبولیت واسطے آخر مومن تائیں اچھی صلوات بلند آواز بڑی مہربانی بڑی مہربانی بابا کچھ مجلس دعا میں تھی وری مگو مانو زخمی نہ کرنا ہے پر آیا جو چہلم تے ہو تو بس اللہ کرے تا جو چہلم انہاں چہلم وارن سا نصیب تھے جے کہ کربلا میں ہاں ایک تو بہت اچھی صلوات خدا سائیں دی ذات تمام گھڑوں ادا داری تھی دیا سانے بابر علیہ السلام ایک دیمانوں کے چیرے نہ چند جاتے جائے ملی پہ سوڑا ٹھیکا یہیں جو ڈسٹرب تھی نا مکہ بات بہترین ذکر پڑھا نا ماتا ہے گھر جو بندو ہاں مجھے فرض آدمات ہو جاتا ہاں کہ ترتیب رہ سائیں آداب نہ ہیں جتا چیرے ہیں چھو کچھ سلوات پڑھو سائیں جدا ایڈی تنگل سلوات نہ کرو جنہی محمد جی ذات سلوات ہو جو بلند رہا جگہ ستر قدم تے بیٹھی جے بھائی حسین کچھ
جن بچے تو بچے صدقہ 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 تھی وجہ تانے ماتم تا لقد ہوا اللہ دیکھا اگتے بدھائے جدی چاچو معافی وٹھڑا
یا زہرا یا زہرا یا زہرا ماں قربان ماں قربان ماں قربان ونیا ہتھ قبر ماں باہر آیا جے دی شکر للہ او میری بکھی اماں Stop it off.